अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वाला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। आज की इस वीडियो के अंदर हम बताएंगे आप लोगों को कि हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की अलामात तो बताई, लेकिन उनका सन नहीं बताया। क्यों नहीं बताया? और क़यामत की तारीफ़ और क़यामत कायम करने का मकसद और सज़ा और जज़ा के लिए दुनिया को ख़त्म करना किस लिए ज़रूरी है, और क़यामत की चंद एक निशानियां आप लोगों की खिदमत में हम पेश करेंगे। हमारे साथ जुड़े रहिए इस वीडियो के अंदर। हदीस पाक में है कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क़यामत की अलामात का जिक्र किया, लेकिन क़यामत का सन नहीं बताया, क्योंकि इसको लोगों से मख्फी रखना ज़रूरी था। इस सवाल के जवाब में इतना ही कहा आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कि मैं साइल से ज़्यादा नहीं जानता। मतलब ये कि साइल जितना तो क़यामत के बारे में जानता है वो मैं भी जानता हूँ, लेकिन यहाँ इसका इजहार करना मुनासिब नहीं, क्योंकि एक मख्फी मामला है और इसका इजहार कुरान करीम के हुक्म के खिलाफ है। वरना आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम क़यामत का सन भी जानते थे, उसका दिन भी जानते थे, उसकी तारीख भी जानते थे, और जिस घड़ी में क़यामत बर्पा होनी थी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम वो घड़ी भी जानते थे, वो लम्हा भी जानते थे। और क़यामत कायम करने का मकसद क्या है? वो दिन कि जिसमें मखलूक के अमाल का हिसाब व किताब होगा और इताअत गुजारों को निजात का परवाना और नाफरमानों को अजाब का परवाना अता किया जाएगा। उस दिन को क़यामत कहते हैं, वो दिन क़यामत कहलाता है। और बहुत सारी हदीस पाक से ये मिलता है कि वो दिन 50,000 साल के बराबर होगा। और बहुत सारी रवायात के अंदर ये भी आता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उस दिन के निस्फ हिस्से के अंदर पूरी मखलूक से हिसाब व किताब ले लेगा। फिर किसी ने सवाल किया कि जो निस्फ हिस्सा बचेगा उसके अंदर क्या होगा? फिर बहुत सारी रवायात के अंदर यह भी मिलता है कि अल्लाह तबारक व तआला जिस तरह दुनिया के अंदर एक साल गुजरे और एक साल के वक्त के अंदर वो सारी मखलूक से हिसाब व किताब ले लेगा, फिर एक साल से कम 6 महीने के अरसा के अंदर, और फिर 6 दिन के, फिर घंटे के हिसाब से। तो बहुत सारे आप मुफस्सिरीन ने ये बात लिखी कि फिर अगर एक घंटे के अंदर अल्लाह तबारक व तआला सारी मखलूक से हिसाब व किताब ले लेगा, तो फिर जो पीछे वक्त बचता है उसके अंदर क्या होगा? तो मुअर्रिखीन लिखते हैं कि उसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला अपने हबीब खुदा, अपने हबीब की, अपने यार की, अपने दोस्त की और अपने महबूब की वो शान बयान करेगा, और वो उसकी शान बताएगा कि मेरे महबूब का मकाम ये है, मेरे महबूब की शान ये है, मेरा महबूब ये है। तो हजरात जी एहतशाम, हम इस दुनिया में देखते रहते हैं कि बाज़ लोग जुल्म भी करते हैं और जुल्म करते करते मर जाते हैं, उनके जुल्म पर उनको कोई सज़ा नहीं मिलती। और बाज़ लोग जुल्म सहते सहते मर जाते हैं, उनको उनकी मजलूमियत पर कोई जजा नहीं मिलती। अगर इस जहान के बाद कोई जहान ना हो, जालिम जो है वो सजा के बगैर, मजलूम जजा के बगैर रह जाएगा। और ये चीज अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत के खिलाफ है। इसलिए ये जरूरी है कि इस आलम के बाद कोई और आलम हो जिसमें जालिम और को सजा दी जाए और मजलूम को जजा दी जाए। अच्छा, अब जजा और सजा के लिए दुनिया को ख़त्म करना क्यों ज़रूरी है? तो याद रखें कि जजा और सजा के निज़ाम को बर्पा करने के लिए ये ज़रूरी है कि इस आलम को बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया जाए, क्योंकि जजा और सजा उस वक्त जारी हो सकती है जब बंदों के अमाल ख़त्म हो जाते हैं। और जब तक तमाम इंसान और ये कायनात ख़त्म ना हो जाएं, तो लोगों के अमाल का सिलसिला ख़त्म नहीं होगा।
اب مثال کے طور پر قابیل نے قتل کرنے کا طریقہ ایجاد کیا، اب اس کے بعد جتنے قتل ہوں گے ان کے قتل کے جرم سے قابیل کے نامہ اعمال میں گناہ لکھا جاتا رہے گا۔ اس لیے جب تک قتل کا سلسلہ ختم نہیں ہو جاتا قابیل کا نامہ اعمال مکمل نہیں ہوگا۔ اور اسی طرح حابیل نے ظالم سے بدلہ نہ لینے کی رسم ایجاد کی۔ اب اس کے بعد جو شخص بھی یہ نیکی کرے گا، کسی ظالم سے اس سے بدلہ نہیں لے گا، اس سے اپنی جزا نہیں لے گا، تو اس کی نیکی میں سے حابیل کے نامہ اعمال میں بھی نیکی لکھی جاتی رہے گی۔ اس لیے جب تک اس نیکی کا سلسلہ ختم نہیں ہو جاتا حابیل کا نامہ اعمال مکمل نہیں ہوگا۔ اسی طرح ایک بندے نے مسجد یا کنواں بنا کر وہ مر گیا، تو جب تک اس مسجد میں نماز پڑھی جاتی رہے گی، جب تک اس کنویں سے پانی پیا جاتا رہے گا، اس شخص کے نامہ اعمال میں نیکیاں لکھی جاتی رہیں گی۔ اور کوئی شخص بت خانہ، شراب خانہ بنا کر مر گیا، تو جب تک وہاں پر بت پرستی ہوتی رہی، شراب نوشی ہوتی رہی، جوا کوئی کھیلنے والے کھیلتے رہے، تو اس کے نامہ اعمال میں برائیاں لکھی جاتی رہیں گی۔ اور جس شخص نے کوئی اچھا عمل کیا وہ مر گیا، تو جب تک وہاں پر نیک کام ہوتے رہیں گے، وہ بنانے والے نے جو بنایا ہے اس کے نامہ اعمال میں بھی نیکیاں لکھی جاتی رہیں گی۔ اس لیے جب تک یہ دنیا اور اس دنیا میں انسان موجود ہیں اس وقت تک لوگوں کا نامہ اعمال مکمل نہیں ہو سکتا، اور لوگوں کے نامہ اعمال مکمل کرنے کے لیے دنیا اور دنیا والوں کو ختم کرنا ضروری ہے۔ اسی کا نام قیامت ہے۔ خلاصہ یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی کی حکمت اس کے متقاضی ہے کہ جزا اور سزا کا نظام قائم کیا جائے، اور جزا اور سزا کا نظام نافذ کرنے سے پہلے قیامت قائم کرنا ضروری ہے۔ اب آئیے کہ قیامت کی چند ایک نشانیاں آپ لوگوں کو ہم بتاتے ہیں کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشکات شریف کے اندر جو نشانیاں بیان فرمائی گئی وہ آپ لوگوں کے سامنے ہم رکھتے ہیں۔ سب سے پہلے علم اٹھ جائے گا، یعنی علماء اٹھا لیے جائیں گے اور جہالت کی کثرت ہوگی۔ اب دیکھیں بہت سارے علماء کرام ایسے ہیں جن کی ابھی جوانی ہے اور بالکل ینگ عمر میں وہ رفتہ رفتہ کر کے جو ہے وہ انتقال کر رہے ہیں۔ تو علماء کا اٹھ جانا حقیقت میں علم کا اٹھ جانا ہے۔ اور زنا اتنی کثرت اور بے باکی سے ہوگا کہ سامنے زنا ہو رہا ہوگا اور کسی کو روکنے کی جرت نہیں ہوگی۔ آپ یہ نشانی بھی اپنے معاشرے میں دیکھیں کہ یہ موجود ہے یا نہیں، اور کتنی تیزی سے یہ پھیل رہی ہے۔ مرد کم ہوں گے، عورتیں زیادہ ہوں گی، حتیٰ کہ ایک مرد کی کفالت میں 50 عورتیں ہوں گی۔ دین پر قائم رہنا اتنا مشکل ہو جائے گا جیسے انگارہ ہاتھ میں رکھا جائے اور اس ہاتھ میں اس انگارے کو اٹھانا مشکل ہوتا ہے۔ یہاں تک کہ ایک درد مند آدمی قبرستان میں جا کر یہ تمنا کرے گا کاش یہ جو قبر میں ہے اس کی جگہ میں اس قبر میں ہوتا۔ وقت میں برکت اس طرح ختم ہو جائے گی کہ سال مہینے کے برابر، مہینہ دنوں کے برابر، اور مہینہ جو ہے وہ ہفتوں کے برابر، ہفتہ دنوں کے برابر، دن گھنٹوں کے برابر گزر جائیں گے۔ زکوٰۃ کو دینا اتنا مشکل ہو جائے گا کہ لوگ اس کو تاوان سمجھیں گے۔ مرد بیوی کا غلام ہوگا، والدین اولاد کی غلام ہوں گے۔ گانا باجے اور موسیقی کا عروج ہوگا۔ دجال کا ظہور ہوگا جس کے ساتھ یہود کی فوج ہوگی۔ اس کی ایک طرف اس کی جنت ہوگی جو کہ حقیقت میں جہنم ہے، اور ایک طرف اس کی جہنم ہوگی جو کہ حقیقت میں جنت ہوگی۔ جو اس کا کلمہ پڑھے گا اسے اپنی جنت میں، اور جو انکار کرے گا اسے اپنی جہنم میں ڈالے گا۔ پوری دنیا کا چکر لگائے گا۔ ملک شام کی جامع مسجد دمشق میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ وہ دجال کو قتل کریں گے۔ ان کے دور میں عدل و انصاف ہوگا۔ حضرت جناب عیسیٰ علیہ السلام
حضور کے امتی بن کر آئیں گے اور 40 سال تک زندہ رہیں گے، پھر آپ کا انتقال ہوگا، اور اس کے بعد جو یہ قیامت کا سلسلہ ہے یہ جاری و ساری ہو جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دین اسلام پر قائم رہنے کی توفیق دے، اور حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن راستوں پر ہمیں چلنے کا کہا، اللہ تبارک و تعالی ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔